السلام علیکم، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل قرآن موٹیویشن مشن کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ بیماری، نظر بد وغیرہ سے حفاظت کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیک بسم اللہ ارقیک۔ ترجمہ، میں اللہ کا نام لے کر تجھ پر دم کرتا ہوں ہر اس چیز سے بچنے کے لیے جو تجھے تکلیف دیتی ہے، اور ہر نفس کے شر سے، اور ہر حاسد کی آنکھ کے شر سے۔ اللہ تجھے شفا دے۔ اللہ کا نام لے کر میں تجھ پر دم کرتا ہوں۔ فضیلت حدیث، حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بیمار ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جی ہاں۔ تو جبرائیل علیہ السلام نے یہ دعا دی۔